अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून वलाकिन ला यशऊरून। खूब जान लो कि वह लोग फसाद मचाने वाले हैं, लेकिन वह लोग इसका एहसास तक भी नहीं रखते। कुरान करीम के अंदर इस रुकू के अंदर मुनाफिकीन का तज़किरा और कई अहवाल से मुनाफिकीन के बारे में बताया गया। यह मुनाफिकीन लोगों के बारे में यह आयत करीमा भी है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, कि याद रखो यह मुनाफिकीन लोग मुसलमानों के माबैन फितना फसाद मचाते हैं। चूँकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मनव्वरा के अंदर 10 साल ज़िंदगी गुजारे। उस 10 सालों के अंदर मुनाफिकीन लोग तरह तरह के शरारतें, तरह तरह की साजिशें करते रहे। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि वह लोग तरह तरह की साजिशें और कोशिशें इस्लाम के अंदर माबैन इफ़रात व तफरीत पैदा करने के लिए तरह तरह के फितना फसाद मचाते रहते हैं, लेकिन वह इसका एहसास तक भी नहीं रखते हैं। यानी इससे वलाकिन ला यशऊरून, कि वह मुनाफिकीन लोग इसका शऊर नहीं रखते हैं, मुनाफिकीन इसको नहीं समझते हैं। इसका दो मतलब हो सकता है। एक तो मतलब यह कि मुनाफिकीन लोग जो मदीना मनव्वरा के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा के माबैन तरह तरह की कोशिशें और साजिशें क्या करते थे, तो वह समझते थे इसका नुकसान हमें नहीं बल्कि सहाबा को और दीन इस्लाम को होगा। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि वह समझते नहीं है कि उनका नुकसान, उनकी शरारतों का नुकसान, उनकी साजिशों का नुकसान जो होगा उन्हीं सबको होगा। इस आयत करीमा के पस मंज़र को समझने के लिए एक बात की तरफ आखिरात को लेकर के चलूँ कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि यह तो तमाम अम्बिया के नबी हैं और तमाम अम्बिया को जो नबूवत मिली है वह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की वजह से मिली है। तो यह मुनाफिकीन लोग किसी मजलिस के अंदर होते थे। कुरान करीम के अंदर इस वाक़े का तज़किरा मौजूद है कि मुनाफिकीन लोग मजलिस के अंदर होते थे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ तरह तरह गैर मुहज़्ज़ब अल्फाज इस्तेमाल किया करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली गलौज जैसे जुमले से इस्तेमाल किया करते थे और नापाक अल्फाज और गैर मुहज़्ज़ब अंदाज में और नासाज अल्फाज के ज़रिए से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा करते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबी कहने के बजाय, उम्मत के रहबर कहने के बजाय बकरी के चरवाहा कहा करते थे। ये मुनाफिकीन लोग बकरी के चरवाहा कहा करते थे। और उन्हीं मुनाफिकीन में से कोई मुनाफिक यह कहता कि आप लोग इस तरीक़े से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ ज़ुबान दराज़ी करते हो, अगर मुझे डर है कि यह बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कानों तक बात पहुँच जाए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को हमारे पीछे भेज दे, हमारे ख़िलाफ़ वर्गलाने लग जाए, तो फिर हम क्या करेंगे। तो मुनाफिकीन में से ही आपस में यह इस तरीके से गुफ्तगू करते थे कि मुझे डर है कि यह बात किसी तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच जाए, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को, अपने मददगार को हमारे पीछे भेज देंगे और हमारे ख़िलाफ़ भड़काएंगे और गलाएंगे और हमारे मुकाबले में जिहाद करने के लिए खड़े कर देंगे। तो यह मुनाफिकीन लोग कहते थे कि हम तो अगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान तक अगर यह बात पहुंच गई तो हम इनकार कर लेंगे, हम इनकार कर देंगे और तरह तरह से हम कस्में खाएंगे। तो कसम की वजह, और चूँकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादा दिल के इंसान है, वह हमारी बात को कबूल फरमा लेंगे और हमें माफ़ भी कर देंगे, हमें क्या है, माफ़ भी कर देंगे। तो इस तरीके से यह मुनाफिकीन लोग वर्गलाते थे और मुनाफिकीन लोग मजलिस के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरह तरह के नाज़ेब अल्फाज इस्तेमाल किया करते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून, कि यह लोग इस तरीके से फितना फसाद मचाया करते हैं।
چنانچہ قرآن کریم کے اندر یہ آیت ہے کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيُشْهِدُ اللَّهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَشَدُّ الْخِصَامِ کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اس طریقے سے نازیب الفاظ استعمال کیا کرتے تھے، پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ بات پہنچتی تھی کہ فلاں آدمی فلاں منافق بندہ اس طریقے سے آپ کے خلاف بدزبانی کیا کرتے ہیں، تو وہ منافقین سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا کرتے تھے کیا ہمارے خلاف صحیح بات ہے، آپ نے اس طریقے سے الفاظ استعمال کیا؟ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے تھے تو منافقین لوگ اس طریقے سے باتیں کیا کرتے تھے کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ کہ وہ منافقین اپنی باتوں کے ذریعے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تعجب میں ڈال دیا کرتے تھے، اپنی باتوں سے تعجب میں ڈال دیا کرتے تھے، اور اسی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو کبھی کبھار معاف بھی کر دیا کرتے تھے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں يَحْلِفُونَ لَكُمْ لِتَرْضَوْا عَنْهُمْ کہ وہ منافقین لوگ آپ کے خلاف طرح طرح کی بدزبانی کرتے ہیں، طرح طرح کے آپ کے بارے میں سازشیں کرتے ہیں، وہ لوگ پھر بعد میں آپ کے سامنے ان کے راز فاش ہوتے ہیں تو آپ کے سامنے وہ آ کر کے قسمیں کھاتے ہیں تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی طریقے سے راضی ہو جائے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فَإِن تَرْضَوْا عَنْهُمْ اگر آپ ان سے راضی ہو بھی گئے فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَىٰ عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ کہ اللہ رب العزت کبھی بھی فاسق قوم سے یعنی منافقین لوگوں سے راضی نہیں ہوں گے۔ یعنی بظاہر منافقین لوگ اپنی باتوں کے ذریعے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو منا لیتے تھے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی نرم دلی کے ساتھ ان کو معاف فرما دیا کرتے تھے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَىٰ عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ کہ اللہ رب العزت ان کو ہرگز کبھی معاف نہیں کریں گے، کبھی اس سے راضی نہیں ہوں گے۔ فرماتے ہیں وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ کہ لیکن یہ لوگ فتنہ فساد تو مچاتے ہیں لیکن اس کا احساس تک بھی نہیں رکھتے۔ احساس تک کس طریقے سے نہیں رکھتے ہیں؟ ایک مرتبہ غزوہ خندق کا، آپ حضرات غزوہ خندق کا نام سنے ہوں گے، اگر نہیں سنے ہیں تو کبھی انشاءاللہ موقع ملا تو بھی تفصیل گفتگو کریں گے۔ غزوہ خندق کے موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چند صحابہ خندق کھود رہے تھے، گڑھے کھود رہے تھے، جنگ کی تیاری کے لیے گڑھے کھود رہے تھے۔ تو گڑھے کھودتے دوران میں ایک بڑا سا پتھر نمودار ہوا، ایک بڑا پتھر نکلا اور صحابہ تھک گئے اس پتھر کو ٹکڑا کرتے کرتے۔ تو صحابہ اکرام نے اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم اس پتھر کو نہیں توڑ سکتے ہیں، آپ ہماری مدد فرمائیں۔ چنانچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو چونکہ غیبی طاقت تھی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت کی طرف سے ایک طاقت دی گئی تھی، وہ روحانی طاقت تھی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طاقت کے ذریعے سے 3 ضربوں یعنی 3 چوٹوں کے ذریعے سے اس پتھر کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ تو جب وہ پتھر ٹکڑا ٹکڑا ہوا تو اس وقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا، مسلمانوں کے مابین یہ فرمایا کہ یہ پتھر جو ٹکڑا ہوا ہے، اس پتھر کے ٹکڑا ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس کے ذریعے سے یعنی یہ علامت ہے کہ ہم آگے چل کر کے کامیابی حاصل کریں گے، اور ہمیں یہی سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بذریعہ وہی ہمیں اس بات کی خبر ملی ہے کہ کیسر و کسریٰ کے محلات ہمارے حق میں ہوں گے، یعنی ہم فتح پاتے چلے جائیں گے، کامیاب ہوتے چلے جائیں گے، اور کیسر و کسریٰ کے محلات اور وہاں کو ہم فتح کر لیں گے۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں اِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ مَّا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ وہ لوگ جو منافقین بولتے ہیں اور وہ لوگ جن کے دلوں کے اندر مرض ہے، وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے سچا وعدہ نہیں کیا بلکہ دھوکہ ہی دیا ہے۔ اس آیت کریمہ کا پس منظر یہ ہے
کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ بشارت دی کہ ہم آگے چل کر کے کیسر و کسریٰ فتح کرتے چلے جائیں گے، تو منافقین میں سے ایک منافق نے کہا کہ مسلمانوں سے کہا، صحابہ سے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیسی باتیں کر رہے ہیں جس کے بارے میں ہم سوچ بھی نہیں سکتے ہیں، جس محلات کے بارے ہم گمان بھی اور خیال بھی کے اندر نہیں لا سکتے ہیں، اس محلات کو، وہاں کے ملک کو کیسے ہم فتح کر سکتے ہیں؟ تو منافقین نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف صحابہ کے مابین یہ بات کی کہ ہم جس بات کا احساس تک بھی نہیں رکھ سکتے ہیں، ہم اس بات کو یعنی اس کے اندر کامیابی ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں؟ اور اسی طریقے سے وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ کہ وہ لوگ اس کا شعور نہیں رکھتے ہیں، یعنی کبھی کبھار جنگ کے اندر، جہادوں کے اندر مسلمان کسی طریقے سے شکست کھا جاتے تھے، کسی طریقے سے پیچھے ہو جاتے تھے، یا کسی طریقے سے شہید ہو جایا کرتے تھے، تو یہ منافقین لوگ بلند آواز سے اور نعرہ لگا کر کے یہ کہا کرتے تھے کہ ہم حق پر نہیں ہیں۔ چونکہ منافقین کے بارے میں روایت کے اندر آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ کے اندر جو 10 سالہ زندگی گزاری ہے، اس 10 سالہ زندگی کے اندر یہ منافقین لوگ شرارتیں بھی کرتے تھے، سازشیں بھی کرتے تھے، لیکن یہی منافقین لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد نبی کے اندر بھی نماز بھی پڑھتے تھے، روزہ بھی ادا کیا کرتے تھے، اور مسلمانوں کو دکھانے کے لیے حج، زکوٰۃ وغیرہ بھی ادا کیا کرتے تھے، لیکن دل کے ذریعے سے نہیں، صرف مسلمانوں کے ساتھ ہونے کے لیے، مسلمانوں کے مال ہڑپنے کے لیے۔ اسی لیے اللہ رب العزت فرماتے وَلَٰكِن لَا يَشْعُرُونَ کہ وہ لوگ شعور نہیں رکھ سکتے ہیں، وہ لوگ نہیں سمجھ سکتے ہیں، یعنی جہاد کے اندر جاتے تھے، صحابہ کسی طریقے سے شکست کھا جاتے تھے، تو یہ منافقین لوگ کہتے تھے کہ ہم دین برحق پر نہیں ہیں، اگر ہم سچے دین پر ہوتے تو ہمارے مسلمان بھائی قتل نہ ہوتے، ہمیں اپنی جانوں کی قربانی کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی، ہم اپنی جانوں کا نذرانہ ہم نہیں پیش کر سکتے، اس لیے ہمارا شہید ہونا، اللہ کے راستے میں قتل ہو جانا، یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ دین اسلام برحق دین نہیں ہے، سچا دین نہیں ہے۔ اس طریقے سے یہ منافقین لوگ طرح طرح کی فتنہ فساد مچاتے تھے، اور اس طریقے سے کلمات استعمال کرنے سے اس کو شعور بھی نہیں ہوتا تھا کہ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کے مابین افراط و تفریق کا ماحول بن سکتا تھا۔ تو وہ منافقین لوگ اس طریقے سے صحابہ کے درمیان ورغلاتے تھے اور کہتے تھے کہ آپ مسلمانوں میں سے جو مسلمان بھائی شہید ہوئے ہیں وہ دین حق کی وجہ سے نہیں، غلط تھے، اسی لیے اللہ رب العزت نے اس کو کیا ہے قتل کے انجام تک پہنچا دیا۔ یعنی وہ لوگ یہ سمجھتے، منافقین لوگ یہ کہتے تھے کہ تم حق پر نہیں ہو، اگر حق پر ہوتے تم لوگ قتل نہیں کیے جاتے بلکہ تم لوگ فتح پاتے چلے جاتے۔ اور اسی طریقے سے منافقین لوگ یہ بھی صحابہ کے درمیان یہ بھی کہا کرتے تھے کہ یہ جو مسلمان جہاد کے اندر جاتے ہیں، غزوات کے اندر جاتے ہیں، مسلمان قوم کو مضبوط بنانے کے لیے طرح طرح کی جو کوششیں صحابہ اکرام کرتے ہیں، اس کے وجہ کیا ہے؟ اس کے اندر بہت سارے صحابہ اپنے مال کو لٹا دیتے تھے، بہت سارے صحابہ اپنی جانوں کی قربانی بھی پیش کیا کر دیتے تھے۔ تو یہ منافقین لوگ خفیہ طور پر یہ کہا کرتے تھے کہ جو صحابہ جنگ کے اندر شہید ہو جاتے تھے، کہتے تھے یہ صحابہ اپنی موت نہیں مرا ہے بلکہ دین باطل کے غرض سے، دین باطل کو پھیلانے کے لیے جو میدان جنگ میں گئی ہے، دین باطل کی وجہ سے یہ صحابہ قتل کیے گئے۔ یہ اس منافقین کو اس طریقے سے منافقین لوگ کہا کرتے تھے کہ اپنی موت نہیں مرتے ہیں بلکہ دین حق کے بجائے دین باطل یعنی دین اسلام کو غلط دین قرار دے کر کے منافقین لوگ کہا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے دین باطل کو پھیلانے کی وجہ سے، برائی کام پھیلانے کی وجہ سے صحابہ قتل ہو جاتے ہیں۔ یعنی اللہ رب العزت فرماتے ہیں واللہ یحیی و یمیت واللہ بما تعملون بصیر کہ اللہ رب العزت ہی کے حیات و ممات کے مالک ہیں، مرنے اور زندہ ہونے ان کے مالک اللہ رب العزت ہی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں واللہ یعلم واللہ بما تعملون بصیر کہ جو منافقین لوگ کرتے ہیں وہ اللہ رب العزت دیکھتے ہیں۔ تو یہ منافقین لوگ مسلمانوں کے مابین اس طریقے سے باتیں کیا کرتے تھے کہ ہم جو شہید ہو جاتے ہیں، قتل ہو جاتے ہیں، یہ ہمارے دین کے باطل ہونے کی علامت ہے، اسی وجہ سے شہید ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے منافقین لوگ یہ بھی کہا کرتے تھے کہ تمہارا بھائی
यानी सहाबा से कहा करते थे कि तुम्हारा मुसलमान भाई जो मैदान के अंदर जा कर के शहीद हुए हैं, इसकी मैदान जिहाद में जाने की वजह से शहीद हुए, अपनी मौत नहीं मरे हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मुनाफिकीन से जाकर कह दो कि अगर मैदान जिहाद में जाने की वजह से शहीद होते हैं तो क्या है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं मोहम्मद तुम जा करके फरमा दो कुल फदरऊ अन अनफुसिकुमुल मौता इन कुंतुम सादिकीन, क्या तुम लोग भी मैदान जंग से पीछे हट करके अपने आप को मौत से बचा सकते हो, तुम बचा लो अगर तुम सच्चे हो। तो इस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाया करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि यह जो मौत मरना है यह अपने मौत की वजह से नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मरते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसकी ज़िंदगी वही तक रखी है, इसीलिए वह सहाबा मैदान जंग के अंदर शहीद हो जाए। जैसे कि हमारे माशरे और माहौल के अंदर ऐसा होता है, जब कोई बंदा को कोई दूसरा बंदा कत्ल कर दे या किसी तरीके से मार दे तो हम यह समझते हैं कि यह जो मौत मरा है यह इसके मरने का वक्त अभी नहीं था, लेकिन कातिल आदमी ने मारने वालों ने इसे मौत से पहले ही मार दिया। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क़िसास मुसलमान यानी अगर कोई बंदा किसी को कत्ल कर दे तो कातिल मारने वाले के ऊपर क़िसास वाजिब किया है। यानी कोई बंदा को कोई दूसरे बंदा कत्ल कर दे तो हम और आप क्या समझते हैं कि उस मारने वाले ने उसको जो मारा है उसके मौत के वक्त के आने से पहले उसको मार दिया। हालांकि उसके मरने का वक्त कुछ और था, बाद में था, लेकिन उसको कातिल ने मारने वाले ने उसको पहले मार दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ऐसा नहीं है आदमी को कोई दूसरा आदमी मार दे, अपनी मौत मरे या कोई कत्ल कर दे तब भी क्या है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ वही है कि वह अपनी मौत ही मरा है, उसके मरने का वक्त वही था। तो यह मुनाफिकी लोग इस तरीके से कहा करते थे कि यह जो सहाबा जो जिहाद के अंदर अल्लाह के रास्ते में शहीद होते हैं, यह अगर अपने घरों के अंदर होते तो यह शहीद नहीं होते, नहीं मारे जाते। इस तरीके से मुनाफिकी लोग कहा करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं ऐसा नहीं, कुल फदरो अन अनफुसिकुमुल मौता इन कुंतुम सादिकीन, कि अगर तुम सच्चे हो तो तुम अपने आप को मौत से बचा लो, क्योंकि तुम अल्लाह के रास्ते में निकलो या ना निकलो, तुम्हारे मुकद्दर में जो लिखा है, जिस तरीके से मौत लिखा है उसी तरीके से तुम मरोगे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस तरीके से निफाक से हमारी हिफाजत करें।